आसमां से नूर की बरसात है। नूर रहमान इश्क रमज़ान, नूर की बरसात है। नूर रहमान इश्क रमज़ान। नाज़रीन, राह खैर में जो NGO हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उस NGO का नाम है इम्पैक्ट फाउंडेशन और उनके सदर मोहम्मद ज़फ़र सलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। साथ ही मौजूद हैं वजीद जाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, और इशरत साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में। नाज़रीन, मैं आपको इस NGO का एक मुख्तसर सा तारुफ़ दे दूँ। ये दी इम्पैक्ट फाउंडेशन उन लोगों के दरमियान खलीज को ख़त्म करने के लिए पैदा हुआ है जो पाकिस्तान भर में कम मरात याफ्ता लोगों की ज़िंदगियों पर ताहयात असरात मुरतब करता है। हमारी तवज्जो इन लोगों की तवज्जो से जोड़ना, एतमाद पैदा करना और जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करते हुए मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए प्रोजेक्ट्स को नाफिज करना। इनका अमला NGOs, सरकारी तंजीमों, अंजुमनों और बिरादरियों की मदद से इनफरादी ख़ानदानों और कम्यूनिटीज़ की ज़रूरियात का अंदाज़ा लगाते हैं ताकि पायदार हल तलाश करने के लिए पूरे स्टेक होल्डर्स के साथ इश्तराक किया जा सके। अब आप बताइए कि ये जो आपकी फ़ाउंडेशन है, इसकी इब्तिदा कैसे हुई और ये जो आपकी फ़ाउंडेशन है ये किस तरह से लोगों के साथ कनेक्ट होती है? बहुत बहुत शुक्रिया। मैं न्यूज़ वन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें मौका दिया कि बताऊँ कि खिदमत कैसे की जाती है। अमूमी जो सूरत हाल है पाकिस्तान में, दुनिया भर में, वो ये नज़र आता है कि कभी कोई डिज़ास्टर आता है तो लोग निकल आते हैं, लोगों की मदद करते हैं। हमारे एतराफ़ में अगर कोई गरीब हैं या उनकी मदद कर देते हैं, या कोई फ़ीस का इशू होता है तो फ़ीस की अदायगी कर देते हैं। लेकिन कभी हमने नहीं सोचा कि जो लोग हमारे सामने आते हैं, हाथ फैलाते हैं या अपनी आर्ज़ी बयान करते हैं, उनके दिल की आवाज़ क्या है। उनके दिल की आवाज़ ये नहीं है कि वो हमारे सामने ये कहते हुए नज़र आएँ, बार बार कहें और ये कहते हुए मतलब थक जाएं कि हमें ये चाहिए, हमारी मदद करें। साल हर साल तक आप देखते होंगे कि गरीब गुरबा की मदद जारी और सारी रहती है। लेकिन ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं है। डेवलपमेंट तो इसको कहेंगे कि वो लोग फिर आज हमने अगर उनकी मदद की है, कल वो हम हमारे सामने नज़र ना आएँ बल्कि खुशहाल ज़िंदगी गुजारें। ये मुमकिन है डेवलपमेंट से। और डेवलपमेंट कैसे है? डेफिनेटली उस बंदे की अपनी कैपेसिटी क्या है, हमारी यहाँ की ज़रूरत क्या है, उसका तयन करते हुए उस कैपेसिटी को जोड़ना। और उसकी अपॉर्चुनिटीज़ के साथ लिंक कर देना। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई सुइंग स्टिचिंग का काम करती हैं। अब उनके ऐसे ख़ानदान थे जो कोविड के अंदर जिन्होंने मुझे फ़ोन किया। 2 बच्चियाँ थीं, वालिदा मौजूद थी लेकिन वालिद साहब मौजूद नहीं थे। वो दोनों बच्चियाँ कोशिश करके अपने घर को चला रही थी, लेकिन कोविड की वजह से उनका ये कारोबार ठप पड़ गया। सूरत ये हुई कि जब मैंने उनको इंटीग्रेट किया अपने सिस्टम के साथ और उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी डेवलप की और आगे प्रमोट करने की कोशिश की, वही खातून अब काम करने लगी हैं, बेहतर अंदाज में घर को चलाने लगी हैं। अच्छा, इशरत साहिबा का भी सिलसिला इसी तरह का है? इनका सिलसिला तो ये है कि जब मैं सर्वे कर रहा था, देखिए ग्राउंड रियलिटी का पता कैसे चलेगा। हम राशन देते हैं तो टोकन जमा कर लेते हैं, शनाख्ती कार्ड दे देते हैं, इट्स नॉट द वे ये है कि उनके मुतालिक मालूमात हो। हमारे पास पूरा एक बाकायदा फॉर्म है और तकरीबन 8 पेज पर मुश्तमिल ये फॉर्म है जिसमें हम उनकी पूरी जो है हाउस होल्ड प्रोफाइल हम चेक करते हैं। उसकी सेहत के मालूमात है, उसके अंदर फूड सिक्योरिटी का इशू है, उसके अंदर मेल न्यूट्रिशन का फॉर्मेट है, घर के मामलात हैं, इनकम है, एक्सपेंडिचर है, कहाँ खर्च करते हैं, बीमारी है, यानी SDGs के जो सेक्टर्स हैं उसको हमने कवर किया है। तो जब हम डिटेल मालूमात के लिए गए थे तो इनका ताल्लुक़ खैराबाद से है, एक बहुत ही पसमानदा इलाका औरंगी टाउन का। उस आबादी में जब मैं जाता हूँ तो मुझे हर जगह टैंकर नज़र आता है। तो जो पानी पीते हैं, यानी इनकी आमदनी का तकरीबन 25% वो सिर्फ टैंकर पे यानी पानी ख़रीदने में चला जाता है। बाकी 75% पे वो घर चलाएं, लिबास पहनें, बच्चों की तालीम करें, माशरती मामलात को तय करें, क्या करें। तो ये जो इशरत साहिबा से मेरी मुलाकात हुई तो इनके घर में मैंने एक मीटिंग कॉल की थी, बहुत सारी ख़वातीन आई थी जिनसे मेरी मुलाकात हुई। अजीब और गरीब सूरत हाल सामने है, यानी ये जो कोविड के बाद जो आफ्टर कोविड इम्पैक्ट है बहुत ख़तरनाक है। बिल्कुल ऐसा ही है। कितने लोग बेरोज़गार हुए हैं, कितने लोग बल्कि ये मेरे ख्याल में 3-4 साल तक तो इसका इम्पैक्ट रहेगा ही, क्योंकि इसे रिकवर होना बड़ा टाइम लेगा। ये कितने लोग बेरोज़गार हुए, कितने लोगों को 2 वक्त की रोटी। आप इलाज की बात करें, हमारे यहाँ इलाज तो बहुत दूर की बात, महंगाई हुई क्योंकि उसी दौर में महंगाई शुरू हुई
اور اسی دور میں کتنے لوگ بے روزگار ایک ہو کر ویڈیو ہے پھر اگر وہ چلوا دیں اس سے جی ٹف MP4 ہے جی اس سے پوری چیزیں پتہ چل جائیں گی. اچھا وہ ہم پھر بریک میں اپنی ٹیم سے پوچھیں گے کیونکہ وہ فوری طور پر تو نہیں چل پائے گی. میں عشرت صاحبہ آپ سے پوچھوں گی کہ آپ کا جب سے ان سے رابطہ ہوا ہے تو آپ کے کیا چینجز آپ کی لائف میں، آپ کی زندگی میں کیا تبدیلیاں آئیں، کس طرح سے رابطہ ہوا آپ کا، یہ بات کر پائیں گے؟ جی بات کر پاؤں گی. ہاں بولیے. میری ان سے کیسے ملاقات ہوئی، یہ ہمارے علاقے میں آئے تھے سروے کرنے کے لیے. جی تو سروے کی دوران میری ان سے ملاقات ہوئی تھی اور پھر انہوں نے مجھ سے میرے بارے میں اور جو عورتیں وہاں بیٹھی ہوئی تھیں ان سب کے بارے میں معلومات کیا. تو ظاہر سی بات ہے سب نے اپنا اپنا انٹروڈیوس کروایا، سب نے اپنے گھروں کے بارے میں، اپنے معاملات کے بارے میں بتایا. تو میں نے بھی انہیں بتایا تو انہوں نے کوآپریٹ کیا میرے ساتھ. اچھا. اور مجھے آج یہاں TV1 میں لے کر آئے. اچھا تو آپ کو آپ کی جو بھی ضروریات آپ کے علاقے میں جو خواتین ہیں آپ ایزیلی ان کو جب بات کرتی ہیں تو یہ آپ کی وہ ضروریات کو پورا کرتے ہیں یا وہ یہی ہے، ایسا ہی ہے؟ ابھی دیکھیے ابھی 15 ایئرس بیک میں اس آبادی میں گیا ہوں. اچھا. میں نے ان سے یہ کہا کہ فار دی ٹائم بینگ میں تو فی الحال کچھ نہیں کر پاؤں گا، لیکن آپ ہمارے لیے ایک دن کے رابطے میں نہیں ہیں، فار اے لانگر پیریڈ. زندگی کی تعمیر کا معاملہ ایک دفعہ راشن دینے سے نہیں ہوتا، بلکہ میں نے وہاں پہ ایک سینٹر قائم کیا ہے، دی امپیکٹ فاؤنڈیشن کا ڈیجیٹل ریسورس سینٹر قائم کیا ہے. میں نے کہا کہ جو بچے پڑھنا چاہتے ہیں فری آف کاسٹ ہمارے پاس پڑھ سکتے ہیں، جو خواتین کچھ سیکھنا چاہتی ہیں ہمارے پاس آ سکتی ہیں، سیکھ سکتی ہیں. تو یہ شعبہ تو میں نے کھول دیا ہے. لیکن چونکہ خیر آباد سے جس آبادی میں میں نے یہ سینٹر کھولا ہے اس کا فاصلہ کم و بیش 3 کلومیٹر کا ہے. تو یہاں سے وہاں تک جانا ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ان کی آبادی میں بھی اس طرح کے ایک سینٹر کھولوں تاکہ ان کو میں فیضیاب کر سکوں. ڈیجیٹلی کنیکٹ کرنا کہیں مشکل رہا نہیں، تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو ہم ڈیجیٹلی کنیکٹ کریں اور ان کی آواز بن کے لوگوں تک پہنچیں. اچھی بات ہے. وجید صاحب آپ تھوڑا سا اس میں ایڈ کیجیے گا، آپ کا پرسنل ایکسپیرینس ان کے ساتھ. جی میرے ساتھ میرا ایک بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہے بیسکلی. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب تک آپ مطلب ڈیجیٹلی اور ٹیکنالوجی کے حساب سے آپ آگے نہیں بڑھیں گے تب تک آپ جو ہے اپنا آپ کو ڈیولپ نہیں کر پائیں گے. صحیح. تو اس چیز کے لیے آپ کو لوگوں میں اویئرنیس اور ڈیولپمنٹ آپ کے لیے ضروری ہے. وہ آپ کے جو بیسکلی اس طرح کے جو علاقے ہیں، علاقہ جات ہیں، وہاں پہ اس طرح کی اویئرنیس اور ڈیولپمنٹ نہیں ہو پاتی. تو اس چیز کے لیے اس چیز کو بیسکلی میں منظر عام پہ مطلب کہ فوکس رکھتے ہوئے اس چیز کو میں ٹارگیٹ کرنا چاہوں گا کہ وہ چیز ہماری بلڈ ہو. اس سے ہماری اوور آل سوسائٹی اور کمیونٹی بلڈ اپ ہوگی. آٹومیٹکلی وہ اوور آل سب کو اوپر کی طرف لے کے جائے گی، جس کی وجہ سے ہمارا جو ملک ہے وہ ترقی کی طرف پہ گامزن ہوگا. تو میں چاہوں گا کہ مطلب اس میں لوگ بہت سارے مطلب جو ہو سکتے ہیں، جو لوگ آ سکتے ہیں وہ اس میں شرکت کریں، اپنی جو ایکسپرٹیز ہیں اور اسکلز ہیں وہ اس میں خرچ کریں اور اس میں لگائیں تاکہ اس سے دوسروں کو بھی فائدہ ہو. اور جو ان کی ایکسپرٹیز ہیں وہ جب تک دوسروں تک نہیں پہنچیں گی تو اس سے ان کو بھی فائدہ ہوگا اور دوسروں کو بھی فائدہ ہوگا. تو ظفر صاحب آپ ہمارے ناظرین سے میں چاہوں گی کہ آپ اگر مخاطب ہو کر آپ کہیں آپ کو کسی طرح کی رضاکارانہ کوئی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے. جی بالکل. یہ وہ پلیٹ فارم ہے جو پروفیشنل کا پلیٹ فارم ہے، جس طرح سے انجینئر وزیر نے کہا. یہاں پہ SFA یونیورسٹی کے پروفیسرس موجود ہیں، NLD کے پروفیسرس موجود ہیں، ماجو کے ہیں، IBA کے موجود ہیں، جو میرے دوست ہیں، میرے بہت اچھے جاننے والے ہیں. میں نے ان کو انوائٹ کیا ہے فار دی کاز، فار دی ڈیولپمنٹ، اور وہ بہت راضی بھی ہیں. ہم بہت سارے پروگرامات شروع کرنا چاہتے ہیں، ہیلتھ کے پروگرامات جیسے ہیلتھ کا پروگرام ہے ہم شروع کرنا چاہتے ہیں. وہاں پہ ہم کوکنگ کا کام شروع کرنا چاہتے ہیں. آپ بیسیکلی جتنا میں سمجھی ہوں کہ آپ ڈیجیٹلی کنیکٹ ہونا چاہتی ہیں اور یہ کچھ اس طرح کا. ڈیفینیٹلی ڈیجیٹلی کنیکشن تو آج کل پاسبل ہے نا. پہلے ہوتا یہ تھا کہ کسی کو بلائیں تو ان کے لیے آنا بڑا مشکل، کیونکہ وہ اورنگی ٹون جانا، وہاں سے آنا بہت مشکل کام تھا. اب آپ زوم میٹنگ پہ ہم ان کو لا سکتے ہیں، ان سے ڈائریکٹ بات کرا سکتے ہیں، بچوں کے مسائل پوچھ سکتے ہیں، پیرنٹس کو گائیڈ کر سکتے ہیں. تو اب یہ تو ڈسٹنس ڈزنٹ میٹر، یہ تو پروف ہو گیا نا. تو ہم اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کیوں نہ ہم اپنے بچوں کو وہ تعلیم دیں جو لیس پریویلیج ہے. تو کیا ہوا، لیکن یہ تو ان کا رائٹ ہے نا. تو اس پہ کیا ہوگا کہ ملٹی پلائر افیکٹ جو ہے وہ کریٹ ہو جاتا ہے. میں ایک مثال دوں، کہنا نہیں چاہیے لیکن کہہ رہا ہوں. میرا جو پہلا اسٹوڈنٹ تھا، رائٹ ناؤ ہی از دا چیف اکاؤنٹنٹ ایئر ڈیجیٹل. اچھا. کیسے؟ تو وہ ڈیولپ کرے. میری اس میں کوئی خاص کنٹریبیوشن تو نہیں ہے لیکن مجھے خوشی ہوتی ہے. چلیں جی، بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. ہم کیونکہ بریک کی طرف جائیں گے. ظفر سلیم صاحب آپ کا، وجید صاحب، عشرت صاحبہ آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا. آسمان سے
नूर की बरसात है। नूर रहमान इश्क रमज़ान।